अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे चैनल के साथ जुड़े हैं। सबसे पहले बात करेंगे, इसराइल के मुतअद्दिद फौजी हलाक हो चुके हैं और इसी तरह ईरान ने बहुत बड़ी धमकी अरब अमारात और दीगर ममालिक को दे दी है, जबकि अमेरिका में सख्त तरीन किस्म का तूफान आ चुका है और इसके साथ साथ दीगर खबर भी इस व्लॉग का हिस्सा होंगी जो हम बताएंगे आपको इसी व्लॉग में। सबसे पहले बात करते हैं, इस वक्त एक तरफ तो जो सूरत हाल है वो आपके सामने रखते हैं, क्योंकि जो हालात इजराइल में चल रहे हैं, पहले खबर इजराइल पे कर लेते हैं। और हमारे पास जो रिपोर्ट आई उसमें यह है कि गज़ा में हमास से जो लड़ाई के दौरान मेजर समेत 3 इसराइली फ़ौजी जो हैं वो हलाक हो चुके। इसराइली फ़ौजियों की जानिब से अपने एहलकार के मरने की तस्दीक कर दी है। इसराइली फौज के मुताबिक मरने वाले तीनों फौजी अफसरान का ताल्लुक 460 वे ब्रिगेड के 5460वें सपोर्ट यूनिट के था, जिनमें 37 साला मेजर भी शामिल था। 3 इसराइली फौजों की हलाकत के बाद अब तक जो हमारे पास, यानी ये इसराइल के आदाद शुमार हैं, हिजबुल्लाह के आदाद शुमार जो मैं देखता हूँ, जो मैं मुख्तलिफ चैनल्स को कवर करता हूँ, उसमें जो मैंने चीज़ें देखी वो बड़ी भयानक हैं। और कल रात जिस तरीके से जो है हिजबुल्लाह ने हमला किया था वो बड़ा तूफ़ानी किस्म का हमला, तो उसमें बड़ा नुकसान हो रहा था। बाकायदा वीडियोज़ में हम देख रहे थे, क्योंकि कुछ वीडियो सेंसिटिव कंटेंट है जो हम आपको नहीं दिखा सकते, उसके लिए माजरत खाएं, क्योंकि आपको पता है कि यूट्यूब चैनल जो है उसकी बिल्कुल इजाज़त नहीं देता, जिसमें बहुत सारी लाशें, बहुत सारे जख्मी और बहुतों को पसपा होते हुए मैंने देखा। लेकिन अब खबरें ये हैं कि इसराइल कहता है, ये इसराइल का दावा है कि 353 हमारे मरने वाले फौजियों की तादाद होगी जो 2-3 दिनों में मरे, लेकिन इससे ज़्यादा मरे हैं। आपको मैं बताता चलूँ, इसी तरह आपको बताते चलें कि एक तरफ तो अल जज़ीरा की एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट के मुताबिक कहा गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने अपने बयान में कहा कि इसराइली फ़ौज ने लेबनान में अमन फोर्स के हेडक्वार्टर और पोजीशंस पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में 2 अरकान ज़ख्मी हुए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के अबूरी फोर्स ने अपने बयान में कहा कि उसके 2 अमन फौजी इस वक्त ज़ख्मी इसराइली टैंक ने की वजह से, यानी उन्होंने जो हमला किया था उसमें उनकी फायरिंग की वजह से ज़ख्मी हुए। उन्होंने ये कहा कि जख्मियों की हालत खतरे से अब बाहर है, लेकिन वो अस्पताल में ज़ेरे इलाज हैं। इसराइली फोर्सेस ने अक़वाम मुत्तहिदा जो है पोजीशन 31-1 पर भी हमला किया, जो लेबूना गांव में कायम है। फोर्सेस ने बंकर के दाखिली दरवाजे को निशाना बनाया, जहां अमन पसंद दस्ते जो थे उन्होंने पनाह रखी थी, और हमले में गाड़ियों मवासलाती निज़ाम को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। अब इस सारी सिचुएशन में आपके सामने रख लेते हैं कि इसराइल क्या करता है, इसराइल की क्या तरीक़ाकार है। वो उमूमन सिविलियन को निशाना बनाते हैं, वो उमूमन मासूम बच्चों को निशाना बनाते हैं, वो ख़वातीन को निशाना बनाते हैं, वो इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करने की कोशिश करते हैं। अब दूसरी सिचुएशन ये है कि जो मैं इस ख़ासकर जो हिजबुल्लाह या ईरान या इन सब की पॉलिसी, उसमें एक चीज़ वाज़ेह है कि हमने जुल्म नहीं करना है, हमने बच्चों पर जुल्म नहीं करना, मैं ख़वातीन को नहीं छेड़ना, हमने अस्पतालों और जो स्कूल हैं उन पर हमला नहीं करना। आपने ईरान के हमले देखे होंगे जिसमें तकरीबन 20 से ज़ायद Su-35 जहाज़े तबाह हुए, और ये पाकिस्तानी या कोई और रिपोर्ट नहीं है, ना ईरान की रिपोर्ट है, ये मिलिट्री वॉच की रिपोर्ट है जो मैंने आपके सामने रखी थी। अब इस सारी सिचुएशन में आप देखिए इसराइल क्यों ये सब कुछ कर रहा है। वो खौफ पैदा करने की कोशिश कर रहा है कि अवाम के अंदर खौफ पैदा हो, अवाम बगावत पर उतर आए। लेकिन अभी तक जो जंग चल रही है, आप सिंगल मुझे बताएं कि किसी गज़ा के शख्स ने जो है हाथ में सफ़ेद झंडा उठाया हो और इसराइल से कहा हो कि हम अमन चाहते हैं, नहीं उठाया। उन्होंने कहा हमारे सीने हाजिर हैं, भाई चलाओ गोलियां चलाओ, जितने भी आप गोले चलाओगे आपकी गोलियां ख़त्म हो जाएगी, हमारे सीने ख़त्म नहीं होंगे। दूसरा ने आपने ये देखोगे कि हमास के खिलाफ सिंगल एहतजाज तक नहीं हुआ। हालांकि मगरबी मीडिया इसको एक अलग रंग देने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसके बावजूद आपने देखा कि वो सिंगल एहतजाज नहीं हो। इट्स मीन कि गज़ा के लोग का बर्दाश्त, उनकी इस्तिकामत वो सबसे ज़्यादा है, और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या सिचुएशन है। दूसरे ने आपको ये बताते चले कि सूरत हाल ये है कि अल-क़स्साम ने कहा है
کہ 9:30 پر القسم کے جنگجوؤں نے غزہ کی پٹی کے جنوب میں خان یونس شہر کے مشرق میں ایک خودکش ڈرون کے ذریعے 2 جیپوں اور 4 صہیونی فوجی پر مشتمل دشمن کی جاسوسی گشت کو نشانہ بنا کر ان کو جو ہے تباہ کر دیا، ان گاڑیوں کو تباہ کر دیا. اور وہ جو مناظر میں نے دیکھے ہیں وہ انتہائی بھیانک ہیں، اور جس میں آگ بھڑک اٹھتی ہے اور تمام تر فوجی جل کر خاکستر ہو جاتے ہیں. اسی طرح آپ کو بتاتے چلیں کہ حزب اللہ نے کہا ہے کہ اسرائیلی جارحیت کے خلاف 14ویں آپریشن کا ہم باقاعدہ اعلان کرتے ہیں، اور انہوں نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ اب معاملہ جو ہے اتنا گھمبیر ہوگا، اتنا خطرناک ہوگا کہ اس کے بھی دور رس نتائج جو ہیں وہ آپ کو ملیں گے. دوسرے نے آپ کو بتاتے چلیں کہ عراق میں سینکڑوں ریسٹورنٹ کے باہر بورڈ چسپا کر دیے گئے ہیں. اس میں لکھا ہے کہ یہاں پر ہمارے قابل تکریم لبنانی مہمانوں کے لیے سب کچھ مفت دستیاب ہے، ہم میں میزبانی کا موقع دیا جائے. اب سرکاری طور پر تو عراق کی حکومت نے کہا ہے کہ کسی کو مہاجرین نہیں کہا جائے گا، یعنی جو بھی آئے گا اس کو مہاجر آپ نہیں کہیں گے. آپ تحریر اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، جس تحریر میں لکھا گیا واضح طور پر کہ یہ ہمارے مہمان ہیں، یہ کوئی غیر نہیں ہے، ہمارے مہمان ہیں. تو عوام نے بھی دل کھول لیے، اپنے دروازے کھول لیے، اپنے ریسٹورنٹ، اپنے گھروں کے دروازے کھولے، اور آپ نے انہوں نے کہا ویلکم ویلکم، آپ آئیں، آپ کو خوش آمدید. ایک طرف تو یہ جسچر چل رہا ہے، دوسری جانب آپ کو کچھ اور خبریں بھی ہیں جن خبروں کے حوالے سے میری کوشش ہے کہ وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں، کیونکہ ظاہری بات ہے آپ انتظار میں ہوتے ہیں. اور یہ خبریں جو ہیں ان کے حوالے سے تھوڑا رکھ لیتے ہیں. القسام کا 12 گاڑیوں پر مشتمل اسرائیلی فوجی قافلے پر انہوں نے جو حملہ کیا ہے اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ بھئی سب گاڑیاں تباہ ہو چکی ہیں، عملہ تباہ ہو چکا ہے. اس حملے میں متعدد اسرائیلی فوجی ہلاک ہوئے ہیں. القسام کی بریگیڈ کی جانب سے جبالیہ کے مقام پر مجاہدین کے سفر کے فاصلے سے، یعنی معذرت کے ساتھ صفر کے فاصلے پر جبالیہ کے مقام پر مجاہدین نے کیا کیا ہے، صہیونی فوج کے گروپ پر حملہ کیا اور 12 گاڑیوں پر مشتمل ایک کمپنی پر گھات لگا کر اسے تباہ کیا ہے. قابض صہیونی فوج کے ساتھ تصادم کے دوران 2 ٹینکوں کو نشانہ بنایا گیا. بریگیڈ کے ایک فوجی رپورٹ میں کہا گیا کہ القسام مجاہدین نے صفر فاصلے پر ایک خصوصی صہیونی فوجی دستے کے ساتھ تصادم میں کامیابی سے ان کو ٹارگٹ کیا ہے، جس میں جو ہے تقریباً اسرائیلی جو فوجی ہیں ان کی ہلاکت اور زخمی کی خبریں ہیں. عبرانی میڈیا نے بتایا، یعنی اسرائیلی میڈیا بتاتا ہے کہ غزہ میں اسرائیلی فوج کو درپیش مشکلات کا سامنا ہے، گھیرے میں رکھا ہوا، ادھر حزب اللہ، ادھر آپ اندازہ لگا لیں کہ کیا ہو رہا ہے. یعنی ساری سچویشن میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بھائی صاحب وہاں حزب اللہ، ادھر حماس، وہاں سے یمن نے بہت بڑا کام کیا ہے. اور یہ میں خبر چونکہ تھوڑا سا لیٹ دے رہا ہوں، لیکن یہ آپ کو دے رہا ہوں کہ یمن نے مسلسل جو ہے ایک بار پھر اسرائیلی فوج بحری جہاز کو نشانہ بنایا ہے. اور ہمارے پاس جو اعداد و شمار، یعنی ہمارے پاس یہ تصدیق شدہ خبر جو آپ کے سامنے دے رہے ہیں، بلکہ اسرائیل نے بھی اب اس کو تصدیق شدہ خبر قرار دے دیا ہے. یمن کی حوثی فورسز نے حدیدہ سے 70 نوٹیکل میل کے فاصلے پر بحیر احمر میں اسرائیل سے منسلک ایک بحری جہاز کو براہ راست نشانہ بنایا. اطلاعات کے مطابق اسرائیلی بحری جہاز کو ڈرون بوٹ نے کامیابی سے نشانہ بنایا ہے. ڈرون بوٹ سے جو ہے اس کو نقصان پہنچا اور کہا جا رہا ہے کہ یہ بالکل تباہ ہو چکا ہے. اب میں آپ کو ایران کی طرف لے کے جاتا ہوں، اور ایران کی جانب سے بڑا سخت قسم کا پیغام ملا ہے، اور وہ پیغام تھوڑا سا مختلف نہیں ہے بلکہ کافی مختلف ہے. ایران کی جانب سے خلیج فارس میں امریکی اتحادیوں کو وارننگ دی گئی ہے، جس میں کہا گیا کہ حملے کے لیے جس کی فضائی یا زمینی حدود استعمال ہوگی اسے نشانہ بنائیں گے. غیر ملکی رپورٹس کے مطابق ایران نے خفیہ سفارتی ذرائع سے ایران نے کہا جو بیان دیا ہے، اردن، امارات، سعودی عرب اور قطر کو خبردار کیا. اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ ان لوگوں نے زمینی یعنی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دی، جس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ یمن پر حملہ کیا گیا تھا. اور اب سچویشن یہ ہے کہ انہوں نے بولا ہے بوس اب بہت ہو گیا، اب ہم نہ آپ لوگوں کو بخشیں گے نہ اسرائیل کو بخشیں گے. اور اسرائیل کو واضح طور پر یہ جو میجر جنرل ہے، ان کا نام ہے یعنی ایرانی جنرل مرتضی میریان،
انہوں نے کہا ہے کہ ہماری جو انگلی ہے وہ ٹریگر پر ہے اور ایسے میں اگر سعودی عرب، قطر، اردن، مصر جو بھی اس راستے میں آئے گا نہیں بخشیں گے، ہم اس کو بھی نشانہ بنائیں گے۔ اور اسرائیل کو کہا ہے کہ ہاں آپ بالکل جواب جو ہے آپ کے منتظر ہیں، جب آپ حملہ کریں گے تو پھر ہم سے بھی پھولوں کی مالا جو ہے اپنے گلے میں آپ کے ڈلوانے کے لیے نہیں بلکہ ہم بارود کی مالا آپ کے گلے میں ڈالیں گے۔ یہ ایران کا بیان ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں۔ دوسرے نے اسرائیلی کابینہ میں آج بڑی بیٹھک ہو رہی ہے اور اس بڑی بیٹھک کا مقصد یہ ہے کہ ایران پر کب حملہ کیا جائے، کس طریقے سے حملہ کیا جائے اور اس حملے کا کے نتائج کو کتنا پازیٹیو بنایا جائے گا اور جو ٹارگٹ ہے اس کو کیسے اچیو کیا جا سکے۔ یعنی آپ اندازہ لگا لیں 48 گھنٹے، آج تقریباً 7واں دن ہے اور ہم ہم اسی بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھائی صاحب اسرائیل کا حملہ کرے گا، لیکن ایران بھی اس کے لیے تگڑا بیٹھا ہوا ہے۔ تو اس ساری سچویشن میں حالات مشرق وسطیٰ کے بڑی تیزی سے بدلتے جا رہے ہیں اور حالات جیسے بدلیں گے اس کا نقصان پوری دنیا کو ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنی، آپ نے بہت سارا خیال ہے کہ بہت شکریہ۔